السلام علیکم جی، میں ہوں آپ کو ہوسٹ عابد ہاشمی، آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ یہ دیکھیں جناب، ایک گاڑی کے اندر لوڈنگ کیسے کی جا رہی ہے۔ بہت زبردست، کیسی لگی تھی ہماری ویڈیوز آپ کو ہمیں کومنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ کو اگلی بھی انشاءاللہ خوبصورت سے خوبصورت ویڈیو دکھائی جائیں گے، ہر قسم کی معلومات کی ویڈیو ہوتی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، دیکھتے رہیے عابد انٹرٹینمنٹ۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور خاص طور پر کومنٹ میں ضرور لکھیے گا کہ ہماری آپ کو ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں۔ یہ جی ہمارا گاڑی جو ہے، گاڑی بھر گیا ہے۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے جی۔ بہت بہت شکریہ جی، اوکے جی، اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے جی، اور کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔